बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो एक खबर मार्केट में गर्दिश कर रही थी और कुछ लोग ये दावा कर रहे थे कि बहुत जल्द इमरान खान साहब शौकत खानम अस्पताल में, ये कहा जा रहा था कि पहुंच जाएंगे, लेकिन अलीमा खानम साहिबा ने इसकी तरदीद की है। एक तो इमरान खान साहब की बहनें पहुंची अडियाला जेल में, तो इसमें 2-3 डेवलपमेंट है इमरान खान साहब के हवाले से। एक उनके बेटों के वीजा के हवाले से, एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब के हवाले से जो केस चला वो कि उनकी जो जमानतें हैं 9 मई के मामलात में, और दूसरा शौकत खानम में क्या उन्हें शिफ्ट किया जाएगा। ये वो चीजें हैं जो मैं सबसे पहले इमरान खान साहब के बारे में आपके सामने रखता हूँ। इमरान खान की बहन ने कहा कि अभी चंद दिन पहले, और उन्होंने बताया बिल्कुल चंद दिन पहले की ये बात है कि एक बहन इमरान खान की, इमरान खान से उन्होंने देखा उन्हें जब अदालत में केस चल रहा था, और बुध को मेरी बहन ने इमरान खान को देखा था। वो कहती है कि इमरान खान बिल्कुल ठीक है। हाँ, ये जरूर है कि उनका वजन कम हो रहा है और छोटे मोटे इश्यूज हैं। वो वजह ये है कि गर्मी बहुत ज्यादा है और वो एक छोटी सी जगह में बंद है, उन्हें 22 घंटे तक अंदर कैद रखा जाता है, बाहर छोड़ा नहीं जाता। तो ये वो वजूहात है जिनकी वजह से कोई भी आदमी हो, सेहतमंद आदमी भी हो, नौजवान भी हो, तो उसके साथ प्रॉब्लम हो जाती है। इमरान खान साहब 70+ हैं, गो के वो बहुत कोशिश करते हैं अपने आप को, अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए, लेकिन इसके बावजूद ये मल्टीपल इश्यूज तो होते हैं। अब जब शौकत खानम की बात हुई तो उन्होंने कहा जी नहीं, मैं नहीं समझती कि इमरान खान को शौकत खानम शिफ्ट होना होगा, ना ये इमरान खान को कभी निकालेंगे कहीं बाहर ले जाने के लिए, और ना ही वो बिस्तर पर पड़ने वाले हैं। यानी वही आदमी जाएगा ना जो बिस्तर में पड़ जाएगा, जिसकी कमर लग जाएगी बिस्तर के साथ, तो उसको हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा। तो इमरान खान तो ऐसे नहीं है, वो हिम्मत वाले आदमी है। मुझे नहीं मालूम कि ये बात कहाँ से आई कि गंडापुर ने दरखास्त की है कि शौकत खानम में इमरान खान को शिफ्ट किया जाए। ये खबर एक्चुअली इस तरह से आई थी कि गंडापुर साहब ने वो दरखास्त की है कि इमरान खान साहब को शौकत खानम अस्पताल शिफ्ट कर दिया जाए या उन्हें वहां पे दाखिल करवा दिया जाए। इमरान खान साहब मुझे नहीं लगता कि ऐसा वो करेंगे। हाँ, लेकिन एक जो दरखास्त है वो उनकी पार्टी की जानिब से दी जा रही है, और वो ये कहा जा रहा है, पार्टी भी कह रही है, उनकी बहनें भी कह रही हैं कि इमरान खान साहब को उनके डॉक्टरों से चेक करवाएं और ये इजाजत दी जाए कि इमरान खान साहब के जो अपने मुआलिज है वो आए और आकर इमरान खान साहब को जेल में देखें, ताकि जो है इमरान खान साहब की भी और बाकी फैमिली की और जो कारकुन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी भी तसल्ली हो जाए। इसमें जो है वो शौकत बसरा साहब ने एक आइडिया दिया है कि तमाम एमपीएस एमएनए जाके अडियाला के बाहर पुरअमन तौर पे बैठ जाएं, जब तक इमरान खान साहब को उनके अपने डॉक्टरों से ना मिलवाया जाए तब तक वो वहां पे धरना देकर बैठें और एहतजाज करें। भारत इमरान खान साहब की बहनों को जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक के लिए तो इतला ये थी कि उन्हें नहीं मिलवाया गया। इमरान खान साहब के बेटों के नाइकॉप के हवाले से, देखिए नाइकॉप वाला मामला तो लटका हुआ है, वो तो लंबा चलेगा, लेकिन उनके बेटों को वीजे भी फराहम नहीं किए जा रहे और ये मामला लगातार हुकूमत की जानिब से लटकाया जा रहा है। तो हुकूमत ये देख रही है कि कब वीजे फराहम करने हैं उनके बेटों को। मेरे ख्याल में हुकूमत ये फैसला तब करेगी जब चीजें थोड़ी डाउन हो जाएंगी, और तब वो उनके बेटों को आने की इजाजत देगी और इमरान खान से मिलने की इजाजत देगी। हुकूमत ऐसे मौके पर नहीं आने देगी जब मामला थोड़ा गर्म हो। जो मुझे दिखाई देता है वो ऐसे ही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज इमरान खान साहब का केस लगना था, और ये केस शहबाज रिजवी साहब और तारिक बाजवा साहब, 2 जज लाहौर हाई कोर्ट के, उन्होंने इमरान खान साहब के खिलाफ फैसला दे दिया था, उनकी जमानत खारिज कर दी थी 9 मई के हवाले से। और जिस बुनियाद पे खारिज की थी, यानी वो बड़े अजीबोगरीब मामला थे। यानी पुलिस वाला कहता है कि वो सोफे के नीचे था, कोई कहता है जी मैं टेबल के नीचे था, कोई कहता है जी मैं पर्दे के पीछे था। तो इस तरह की गवाहियों की बुनियाद के ऊपर इमरान खान साहब की साजिश को दुरुस्त मानते हुए लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब की जो जमानत है 9 मई में, उसे कैंसिल कर दिया था, उन्हें जमानत नहीं दी थी। तो अब ये जस्टिस याया अफरीदी साहब की अदालत में मामला है, तो याया अफरीदी साहब केस की मेरिट पर बात नहीं करेंगे, ये उन्होंने अपनी अदालत के अंदर कहा। यानी जो बज़ाहिर रिपोर्ट हुआ है, सदीक जान साहब ने रिपोर्ट किया, अलीमा खान साहिबा ने बताया, कुछ और वकला उन्होंने भी ये बात की है, तो वो ये कह रहे हैं कि सिर्फ एक पॉइंट पर बात करेंगे कि आया वो जमानत के केस में मेरिट को डिस्कस कर सकते थे या नहीं। यानी लाहौर हाई कोर्ट में जो जमानत का केस है उसके अंदर जो केस के मेरिट्स हैं कि ये केस ठीक तरह बना है या नहीं बना, इसको डिस्कस किया जा सकता था या नहीं किया जा सकता था, सिर्फ ये नुकता हम यहाँ पे उठाएंगे, हम मेरिट्स के ऊपर बात नहीं करेंगे। इसका सादा मतलब जो मुख्तलिफ लोगों ने समझाया, जो वहां पे जर्नलिस्ट मौजूद थे, उन्होंने, क्योंकि मैं कोर्ट रिपोर्टर नहीं हूँ, मैं इतना कानूनी मामला को नहीं जानता, एक तालिब इल्म हूँ इस हवाले से, लेकिन जो चीजें सामने आई मैं आपके सामने रख देता हूँ। जितना मैंने इसको समझा है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नहीं चाहती कि ये वाले मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आए कि एक पुलिस वाला टेबल के नीचे छुप गया, कोई पर्दे के पीछे घुस गया, कोई सोफे के नीचे घुस गया,
اور یہ پولیس والوں نے اس طریقے سے عمران خان صاحب کی سازش پکڑی، پھر کبھی رپورٹ بھی نہیں کی، پھر کبھی جائے وقوع پہ بھی نہیں گئے، پھر اس کے بعد کبھی کسی کو بتایا بھی نہیں، اور جب بتایا تو اس کے بعد بھی کوئی وہاں پہ نہیں گیا، کسی نے جا کے علاقے کا نقشہ نہیں بنایا۔ پولیس والوں کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ مین دروازے سے لے کر اندر عمران خان کے کمرے تک محض 25 میٹر کا فاصلہ ہوگا، 20 میٹر کا فاصلہ ہوگا، تو وہ کہتے نہیں 300 میٹر تک کا فاصلہ انہوں نے بتا دیا۔ تو ایک عجیب و غریب قسم کی کیفیت تھی جو ہائی کورٹ میں تھی، لیکن اس کے باوجود ہائی کورٹ نے وہاں پہ عمران خان صاحب کو ضمانت نہیں دی۔ اب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آیا تو سپریم کورٹ چاہتی ہے کہ ان ٹیکنیکل نقطوں کے اوپر بات ہی نہ ہو، صرف ایک پوائنٹ کے اوپر بات کریں۔ بہرحال 19 تاریخ اب دی گئی ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں ان پہ منحصر ہے کہ وہ کتنا زیادہ ان ٹیکنیکل ایشوز کو اٹھاتے ہیں اور کتنا زیادہ حکومت کو اور پروسیکیوشن کو اور پولیس کو وہاں پہ بے نقاب کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس میں جسٹس یحییٰ آفریدی کو بالکل قاضی فائد عیسیٰ بننا ہوگا، اگر تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ بالکل بھی ججز اور پولیس اور پورا جو انتظامی سٹرکچر ہے وہ ایکسپوز نہ ہو، تو پھر انہیں ہر حال میں میرٹس جو ہے وہ ڈسکس نہیں ہونے دینے چاہیے، یعنی انہیں کوشش کرنی ہوگی بالکل قاضی فائد عیسیٰ کی طرح بن جائے اور کوئی ایسی بات سنے ہی نہ، اور بلکہ سننے سے انکار کر دیں جس بات پہ انصاف ہو سکتا ہو یا جس بات کے اوپر کوئی سوال اٹھتا ہو، سوالات ہی اٹھنے نہ دیں، اس لیول پہ انہیں جانا ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ 19 تاریخ کو پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا ہے وہ کتنی تیاری کر کے جاتے ہیں۔ بہرحال انہوں نے وکلا نے اس کیس کو بہت زیادہ ایکسپوز بھی کیا ہے۔ ناظرین ایک اور امپورٹنٹ خبر ہے اور وہ یہ ہے کہ امریکہ کی سرزمین پر عاصم منیر صاحب نے جو ایک تقریب سے خطاب کیا، یہاں پہ کوئی 100 سے 150 لوگ موجود تھے اور یہ پاکستانی تھے، انہیں اکٹھا کر کے لایا گیا تھا۔ تو عاصم منیر صاحب نے غالباً ٹیمپا میں یہ خطاب کیا ہے اور وہاں پہ مختلف حوالوں سے ان کا خطاب متنازع ہو گیا۔ اب کوئی ویڈیو تو ہے نہیں، یہ جو لوگ جنہوں نے سنا انہوں نے آ کے باہر رپورٹ کیا اور ان کے ذریعے سے یہ میڈیا کے اندر خبریں چھپ گئی۔ اب وہ خبریں چھپنے کے بعد کہیں سے تردیدیں آ رہی، کہیں سے تصدیقیں آ رہی ہیں، لیکن ایک چیز تو کلیئر ہے کہ آرمی چیف صاحب نے بھارت کو امریکی سرزمین پر کھڑے ہو کر چیلنج ضرور کیا، یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ امریکہ کی سرزمین پر کھڑے ہو کر پاکستان کے آرمی چیف نے بھارت کو چیلنج کیا۔ اچھا، بھارت کو اس بات میں بڑی تکلیف ہو رہی ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارا ایک دوست ملک ہے امریکہ، اس کی سرزمین پہ کھڑا ہو کر ہمارا ایک دوسرا جو ملک ہے پڑوسی وہ ہمیں دھمکیاں لگا رہا ہے، تو یہ ہمارے لیے بڑا ایک نیگیٹو انہوں نے کہا۔ لیکن آرمی چیف پاکستانی کمیونٹی سے بات کر رہے تھے، وہ کوئی امریکن سے تو بات نہیں کر رہے تھے، نہ وہ کوئی پریس کانفرنس کر رہے تھے، لیکن انہوں نے پاکستانی کمیونٹی سے جو باتیں کی ان میں دو چیزیں بڑی ان کے بیانات جو ہیں وہ وائرل ہوئے۔ ایک کے اوپر تردید آ رہی ہے، یہ کہا جا رہا ہے کہ جی مرسڈیز اور ڈمپر ٹرک کا جو ہے نا انہوں نے مثال دی ہے آرمی چیف نے کہ ایک ڈمپنگ ٹرک، پاکستان کی مثال انہوں نے کہا ایسے جیسے ایک ڈمپر ٹرک ہے جو بہت مال لے کر جاتا ہے، وہ لے کر جاتا ہے سامان، اور انڈیا کی مثال انہوں نے ایسے دی ہے کہ جیسے وہ ایک نئی نویلی مرسڈیز ہے جو ہائی وے پہ آ رہی ہے، اور اگر ان کا تصادم ہو جائے تو پھر نقصان کس کا ہوگا، یہ سوال آرمی چیف نے پوچھا۔ پھر کچھ ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے بھی بھارتی میڈیا یہ کلیم کر رہا ہے کہ دھمکی آرمی چیف نے لگائی۔ اب یہ جو آرمی چیف نے دھمکی لگائی، مجھے نہیں لگتا کہ اس کا کوئی ثبوت بھارت کے پاس ہے، لیکن ایک چیز اور جو اندر سے رپورٹ ہوئی ہے کہ آرمی چیف کا یہ کہنا ہے کہ وہ میزائل مار کر جو 10 میزائل مارے تو بھارت کے اندر جو ڈیمز بنے ہوئے ان کے سٹرکچر تباہ ہو سکتے ہیں، تو یہ پریکٹیکلی یہ بات ممکن نہیں ہے۔ وہ اس طرح ممکن نہیں ہے کہ رشیا نے ابھی یوکرین میں بڑی کوشش کی ہے، صرف ٹربائنوں کو وہ نقصان پہنچا سکا ہے۔ یہ جو نئے بڑے جدید ڈیم ہے نا جو بھارت نے کشمیر میں بنائے، مختلف علاقوں میں بنائے، یہ ڈیمز کنکریٹ کے بنے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو توڑنے کے لیے آپ کو وہاں پہ بم نصب کرنے پڑتے ہیں، ان کی جڑوں کے اندر گھسنا پڑتا ہے، پریکٹیکلی جا کر ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، پھر جا کر آپ کچھ کر سکتے ہیں۔ اوپر سے میزائل مار کے تو ابھی رشیا بھی یوکرین کے ڈیمز نہیں توڑ سکا، تو یہ ایسے ممکن نہیں ہوتا۔ ہاں ٹربائنز وغیرہ کو انہوں نے نقصان پہنچایا، یہ پاکستان کر سکتا ہے۔ ڈیم ایک کنکریٹ کا بہت بڑا سٹرکچر ہوتا ہے۔ یہاں پاکستان میں کچھ ایسی سائٹس دکھائی گئی تھی کشمیر میں جہاں یہ کلیم کیا گیا کہ بھارت نے یہاں پہ میزائل مارے تھے ڈیمز کے قریب یا ڈیمز کی جو سائٹس ہیں ان کے اوپر، تو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ کنکریٹ کا جو ہیوی سٹرکچر ہوتا ہے اس کے لیے بہت ہیوی قسم کے میزائل چاہیے، جیسے امریکہ کے پاس ہے جو وہ B-52 بامبر کے ذریعے جاتے ہیں، وہ بہت نیچے زمین میں کئی 100 فٹ تک گھس جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے وہ دھماکہ کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی ٹیکنالوجی نہ پاکستان کے پاس ہے نہ انڈیا کے پاس ہے، لیکن آرمی چیف کو نا بڑی نپی تلی بات کرنی چاہیے تھی۔ بے شک وہ پاکستانیوں سے خطاب کر رہے تھے، اور بڑی ضرورت ہے آرمی چیف کو اس بات کی کہ جب بھی وہ کبھی پاکستان سے باہر جائیں، اول تو ان کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ کمیونٹیز کو مخاطب کریں
یا سیاسی نوعیت کی بات چیت کریں یا اس قسم کے تجارت کے معاملات یا خارجہ پالیسی کے معاملات ان پہ وہ بات کریں. یہ وزیر دفاع موجود ہے, وہ بھارت کو خود ٹیکل کر سکتا ہے, خود انہیں جواب دے سکتا ہے. وزارت خارجہ موجود ہے, وہ بھارت کو جواب دے سکتے ہیں, ٹیکل کر سکتے ہیں. تو آرمی چیف کو گریز کرنا چاہیے. لیکن اگر انہوں نے یہ کرنا بھی ہے تو انہیں بڑی نپی تلی بات کرنی چاہیے, اور وہ جو بات چیت انہوں نے کرنی ہے اس بات چیت کے لیے باقاعدہ مجھے لگتا ہے کہ ایکسپرٹس ہائر کرنے چاہیے, تاکہ اس کے اثرات پھر اس طرح نہ ہو. دیکھیں ابھی تو اس وقت پرابلم یہ ہے نا انڈیا کے ساتھ کہ امریکہ انڈیا سے ناراض ہے رشیا کی وجہ سے, اور اس کا فائدہ پاکستان کو ہو رہا ہے. سادہ بات یہ ہے کل ملا کر کہ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ اتنے اچھے تعلقات نہیں ہیں جتنا پاکستان کو فائدہ ہو رہا ہے امریکہ اور بھارت کے تعلقات کے بیچ میں ایک رکھنا پڑنے کا. لیکن فرض کریں کہ بھارت ایک بہت بڑی معیشت ہے, ایک بہت بڑی طاقت ہے, وہ کل کو کامیاب ہو جاتا ہے امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو نارملائز کرنے میں, تو پاکستان پھر واپس چلا جائے گا زیرو پہ. پاکستان کو اپنے تعلقات اپنے بلبوتے پہ بنانے ہیں, اور اس کے لیے پاکستان اپنی بہت بڑے پیمانے پہ معدنیات آفر کر رہا ہے, جن میں خاص طور پہ ریئر ارتھ منرلز ہیں جو فیوچر فیول کے طور پہ کام کرتے ہیں, یعنی مستقبل میں ان کی بڑی اہمیت ہے. اور پاکستان کو بھی اس بات کا آئیڈیا ہے, امریکہ کو بھی اس بات کا آئیڈیا ہے, اور پاکستان بڑا رچ ہے. پاکستان کا جو قبائلی علاقہ ہے وہاں پہ یہ ریئر ارتھ منرلز ہیں. ایک چیز اور جو اس وقت پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے یہ بڑی افسوسناک ہے. ہر جگہ پہ ڈی جی آئی ایس پی آر بھی یہ بات کرتے ہیں, اور پاکستان کے آرمی چیف بھی یہ بات کرتے ہیں کہ سیاستدان کرپٹ ہیں, سیاستدان نااہل ہیں, سیاستدان بدنیت ہیں, وہ کام نہیں کرنے دیتے, نہریں نہیں بننے دیتے, جو ہے وہ ترقی کے پہیے کو روکتے ہیں, ترقی نہیں کرنے دیتے پاکستان کو. اب بلوچستان کے بارے میں یہ لوگ بار بار کہتے ہیں کہ وہاں کے سرداروں کا قصور ہے, وہاں کے سیاستدانوں کا قصور ہے. تو دیکھیں وہاں کے نوجوان جب بھی سامنے آتے ہیں, الیکشن لڑنا چاہتے ہیں, تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ان کا رستہ روکتی ہے. وہاں کے جو مقامی سردار ہیں انہیں بار بار لا کر بٹھا دیا جاتا ہے, اور انہی کو سپورٹ دی جاتی ہے, انہی کے ساتھ بات چیت کی جاتی ہے. تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے وہاں پہ ایک ایسا جکڑا ہوا نظام قائم کیا ہے جس میں یہ سردار اور سیاستدان مل کر بلوچستان کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. یہی کچھ قبائلی علاقوں میں بھی کیا جاتا رہا, لیکن وہاں پہ عمران خان صاحب کی ایک تحریک چلی تو ایک بڑا زبردست قسم کا شعور آیا. اب لوگ اپنا ووٹ کا حق چھین لیتے ہیں, تو ایک دن آئے گا بلوچستان میں بھی لوگ اپنا ووٹ کا حق چھین لیں گے اور پھر اپنے ووٹوں کے اوپر پیرا دیں گے. ایک وقت آ جائے گا, ابھی تو نہیں ہو رہا, لیکن یہ سارا خرابہ جو ہے اس کے پیچھے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے. لیکن سیاستدانوں کو کرپٹ اور بے ایمان کہہ کر یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا کہ اسٹیبلشمنٹ بہت اچھی ہے. دیکھیں جتنے سیاستدان ہیں یہ سارے کے سارے اسٹیبلشمنٹ کے تابع ہیں, اور ان کو اسٹیبلشمنٹ نے زیادہ تر کو بنایا ہے. اور اب وہ بغاوت پہ اترے ہوئے ان میں سے بہت سارے, کیونکہ وہ یہ سمجھ گئے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنی کمائی کے لیے یا اپنے معاملات کو بہتر طریقے سے چلانے کے لیے ہمیں تیار کیا تھا, ہمیں استعمال کر دیا جاتا ہے اور ساری ملائی کھا جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ. لہذا اب سیاستدان بھی سیانے ہونا شروع ہو گئے اور وہ اپنی گیم بھی کر رہے ہیں. اب ہر جگہ جو ہے وہ یہ جا کر کہنا کہ سیاستدان جو ہے وہ بہت برے ہیں اور ہم بہت اچھے ہیں, اس سے بھی بات نہیں بنے گی. میرے خیال میں پاکستانی حقیقت جان چکے ہیں. پاکستان ایک سیاستدان نے بنایا تھا, کسی جرنیل نے نہیں بنایا تھا, کسی جج نے نہیں بنایا تھا. پاکستان ایک سیاستدان نے بنایا تھا اور سیاست کر کے بنایا تھا, اور اس دنیا کی تاریخ میں یہ بات ہمیشہ درج بھی رہے گی. ناظرین, بلاول نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے. بلاول نے اپنے سٹیٹمنٹ میں پاکستان تحریک انصاف کو دہشت گرد قرار دیا کہ ایک جماعت دہشت گرد بن گئی جو انہوں نے 9 مئی کو کیا. تو یہ تو بلاول نے کہا پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں. 9 مئی کو ہوا کیا تھا؟ عمران خان صاحب کو غیر قانونی طور پہ گرفتار کیا گیا تھا. زخمی ہونے کے باوجود انہیں گریبان سے پکڑ کر گھسیٹا گیا اور ان کے اوپر تشدد کیا گیا. انہیں مارتے ہوئے رینجرز والے گھسیٹتے ہوئے لے کر چلے گئے, اور یہ مناظر نیشنل ٹی وی پہ چلا دیے گئے. پاکستانیوں کا غم و غصہ تھا, پاکستانی نکلے اور انہوں نے احتجاج شروع کر دیا. رینجرز کیونکہ پاکستانی فوج کے کنٹرول میں ہے, لہذا جہاں جہاں پہ فوج کے موجود تھے مقامات وہاں پہ جا کے لوگوں نے احتجاج کیا. اب اس میں آگے سے 2 رائے ہیں. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا یہ کہنا ہے کہ جو لوگ احتجاج کرنے آئے انہوں نے تباہی پھیر دی, ہر چیز توڑ پھوڑ دی, ہر چیز کا تباہی پھیر دی اور آگ لگا دی اور لوٹ مار کر دی. جبکہ دوسری طرف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ ہم احتجاج کرنے ضرور گئے تھے لیکن وہاں پہ توڑ پھوڑ ہم نے نہیں کی. وہ سارا کام جو ہے وہ پہلے سے لوگ وہاں موجود تھے اور وہ کر رہے تھے, نقاب پوش, جنہوں نے ڈنڈے مارے, گاڑیاں توڑی, نقصانات کیے, آگ لگائی, اور ہمارے پہنچنے سے پہلے ہی بہت کچھ ہو چکا تھا. اب یہ 2 الگ الگ چیزیں. اس میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب بار بار یہ کہتے ہیں کہ آپ سی سی ٹی وی فوٹیج نکالیں اور اس میں دیکھیں. اچھا, وہاں سارے سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے ہیں لیکن فوٹیج غائب کر دی گئی ہے. یہ معاملہ جو ہے وہ ملٹری کورٹس میں بھی اٹھایا گیا تھا.
कि सीसीटीवी फुटेज कहाँ है, और इसका जवाब वहां पे भी नहीं दिया जा सका। आम अदालतों में भी ये मामला उठाया गया, लेकिन इसका जवाब वहां पे भी नहीं दिया जा सका। तो सीसीटीवी फुटेज गायब कर दी गई जिसके अंदर सारे हकायक थे, और इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ को एक तक़वियत तो मिलती है कम से कम कि सीसीटीवी फुटेज गायब है। अगर वो फुटेज मिल जाए तो पता चल जाए कि लोगों के आने से पहले कितनी तबाही हुई, लोगों के आने के बाद कितनी तबाही हुई, सिक्योरिटी किस वक्त गायब हुई और सिक्योरिटी किसके कहने पे गायब हुई, और डंडे मारने और तोड़ने वाले लोग कौन थे, और वो लोग आज तक पकड़े गए या नहीं पकड़े गए। ये वो सारे सवालात हैं जिनका जवाब अभी तक नहीं मिला इस मामले में। लेकिन बिलावल ने कह दिया कि पीटीआई जो है वो एक दहशतगर्द जमात बन गई 9 मई के बाद। लेकिन बिलावल ने क्या किया और बिलावल की पार्टी ने क्या किया, ये जरा मैं आपके सामने कुछ तफसीलात रखता हूं। नाज़रीन, जब बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई ना 27 दिसंबर को, तो 27 दिसंबर से लेकर 30 दिसंबर तक मुल्क भर में अरबों रुपए की सरकारी और निजी इमलाक लूट ली गई थी। जगह जगह आग लगा दी गई थी, बैंक लूटे गए थे, शहरी लूटे गए थे, लोग कत्ल किए गए थे, और खवातीन को अगवा तक किया गया था। मुबैना तौर पे रेप भी किए गए थे। सिंध से पंजाब आने वाली सड़कें और रेलवे ट्रैक तक उखाड़ दिए गए थे। क्या वो दहशतगर्दी नहीं थी? मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुबैना तौर पर पीपल्स पार्टी के हामियों के दंगे फसाद के दौरान 47 लोग मारे गए, जिनमें पुलिस एहलकार भी शामिल थे। मुबैना तौर पर पीपल्स पार्टी के हामी मुल्क भर और बिलखसूस कराची में अंधाधुंध फायरिंग करते रहे, सियासी मुखालिफिन को ढूंढ ढूंढ कर कत्ल करते रहे। मुल्क भर और बिलखसूस कराची में सिविल वॉर जैसा माहौल बर्पा कर दिया गया। करोड़ों लोग खौफजदा और महसूर होकर रह गए थे। गाड़ियों के साथ बांधकर जो एटीएम मशीनें हैं उन्हें बाहर खींच लिया गया था, और मुल्क भर में मुतअद्दिद बैंक जो है वो लूट लिए गए थे। दर्जनों बैंकों को आग लगाकर जला भी दिया गया था ताकि रिकॉर्ड ही जल जाए। अल जजीरा के मुताबिक 176 बैंक, 34 पेट्रोल पंप, 72 ट्रेन की बोगियां, 18 रेलवे स्टेशन, सैकड़ों कारें, बसें, मोटरसाइकिल और सरकारी दफातर, इमारतें, सियासी जमातों के दफातर और अनगिनत दुकानें, प्लाजे जलाकर राख कर दिए गए थे। ये किया गया था जनाब पीपल्स पार्टी की जानिब से जब बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई थी। तो पीपल्स पार्टी को तो किसी ने दहशतगर्द नहीं कहा। इतनी तबाही फेरने के बावजूद, इस तबाही के सामने तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5% भी नहीं किया। 5% भी नहीं किया। रेलवे भी एक कौमी इदारा है, फौज भी एक कौमी इदारा है। बैंक तो नहीं लूटा एक भी पीटीआई ने। बंदे तो कत्ल नहीं हुए, बंदे तो उल्टा पीटीआई के कत्ल हो गए। नाज़रीन, डॉन न्यूज के मुताबिक पाकिस्तान को उस वक्त इस इब्तदाई तौर पे $2 अरब का नुकसान हुआ था, और एक डेली टाइम्स की रिपोर्ट है FPCCI, इसका तखमीना है कि जीडीपी का 8% पाकिस्तान का नुकसान हो गया था उन 3 दिनों में। इतनी तबाही फेरी थी पाकिस्तान के अंदर। और आज बिलावल सीधा खड़े होकर बड़े आराम से ढिला मुंह करके ये कह रहे हैं कि 9 मई में पीटीआई जो है वो दहशतगर्द बन गई है। तो फिर 27 दिसंबर से लेकर 30 दिसंबर तक फिर तो पीपल्स पार्टी तो बहुत बड़ी दहशतगर्द जमात बन गई थी। लेकिन पाकिस्तान की खातिर सारे आगे बढ़े थे, और यहां 2 साल से एक पॉलिटिकल पार्टी को कुचला जा रहा है, उसको तबाह किया जा रहा है। ये सारा मामला डिजाइन ही एक पॉलिटिकल पार्टी को तबाह करने के लिए है। जबकि बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल एक इंतहाई अफसोस